جناب صدر کی اجازت سے چار مصرے عرض کرتا ہوں کہ ہم کے سب قصے پارینا بھلائے ہوئے ہیں، ہم کے سب قصے پارینا بھلائے ہوئے ہیں، یہ الگ بات زمانے کے ستائے ہوئے ہیں، یہ الگ بات زمانے کے ستائے ہوئے ہیں، اور شہر بے نور کو دے دینا بشارت اشفاق، شہر بے نور کو دے دینا بشارت اشفاق، ہم بھی سورج کو ہتھیلی پہ اٹھائے ہوئے ہیں، شہر بے نور کو دے دینا بشارت اشفاق، ہم بھی سورج کو ہتھیلی پہ اٹھائے ہوئے ہیں۔ اور ایک مطلع اور چند اشعار سماعت فرمائیے کہ جتنی ہم چاہتے تھے اتنی محبت نہیں دی، جتنی ہم چاہتے تھے اتنی محبت نہیں دی، خواب تو دے دیے اس نے ہمیں مہلت نہیں دی، اللہ، جتنی ہم چاہتے تھے اتنی محبت نہیں دی، خواب تو دے دیے اس نے ہمیں مہلت نہیں دی۔ اور شعر عرض کیا ہے کہ بکتا رہتا سرے بازار کئی قسطوں میں، بکتا رہتا سرے بازار کئی قسطوں میں، شکر ہے میرے خدا نے مجھے شہرت نہیں دی، بکتا رہتا سرے بازار کئی قسطوں میں، شکر ہے میرے خدا نے مجھے شہرت نہیں دی۔ اور ہم تیرے ساتھ تیرے جیسا رویہ رکھتے، ہم تیرے ساتھ تیرے جیسا رویہ رکھتے، شکر ہے میرے خدا نے مجھے ایسی طبیعت نہیں دی، شکر ہے میرے خدا نے مجھے ایسی طبیعت نہیں دی۔ اور مجھ سے جو تنگ ہوا میں نے اسے چھوڑ دیا، کیا بات ہے جناب، مجھ سے جو تنگ ہوا میں نے اسے چھوڑ دیا، اس کو خود چھوڑ کے جانے کی بھی زحمت نہیں دی، کیا بات ہے ندیم، مجھ سے جو تنگ ہوا میں نے اسے چھوڑ دیا، احمد اشفاق سبحان اللہ، مجھ سے جو تنگ ہوا میں نے اسے چھوڑ دیا، اس کو خود چھوڑ کے جانے کی بھی زحمت نہیں دی۔ اور ایک مطلع اور ایک دو شعر سنا کے اجازت چاہوں گا کہ سب جل گیا جلتے ہوئے خوابوں کے اثر سے، اللہ، سب جل گیا جلتے ہوئے خوابوں کے اثر سے، اٹھتا ہے دھواں دل سے نگاہوں سے جگر سے۔ اور شعر عرض کیا کہ آج اس کے جنازے میں ہے ایک شہر سفارا، غور کیجیے گا کہ آج اس کے جنازے میں ہے ایک شہر سفارا، کل مر گیا جو آدمی تنہائی کے ڈر سے، اللہ اللہ، بھائی احمد اشفاق سبحان اللہ، اللہ اکبر، آج اس کے جنازے میں ہے ایک شہر سفارا، آج اس کے جنازے میں ہے ایک شہر سفارا، کل مر گیا جو آدمی تنہائی کے ڈر سے، اور روٹھے ہوئے سورج کو منانے کی لگن میں، روٹھے ہوئے سورج کو منانے کی لگن میں، ہم لوگ سر شام نکل پڑتے ہیں گھر سے، اللہ، روٹھے ہوئے سورج کو منانے کی لگن میں، ہم لوگ سر شام نکل پڑتے ہیں گھر سے۔ اور آخری شعر سنا کے اجازت چاہوں گا کہ اس شخص کا اب پھر سے کھڑا ہونا ہے مشکل، اس شخص کا اب پھر سے کھڑا ہونا ہے مشکل، اس بار گرا ہے وہ زمانے کی نظر سے، کیا بات، سبحان اللہ، احمد اچھا زندہ باد شاعری، کھڑا ہونا، اللہ اکبر، اس شخص کا پھر سے کھڑا ہونا ہے مشکل، اس بار گرا ہے وہ زمانے کی نظر سے۔ بہت شکریہ۔